सूरत आल इमरान आयत नंबर 167, 168, 169 और 170। 167 वलियअलमल्लज़ीना नाफ़क़ू वक़ील लहुम तआलू क़ातिलू फ़ी सबीलिल्लाह अविदफ़ऊ क़ालू लौ नअलमु क़ितालन लत्तबअनाकुम हुम लिलकुफ्रि यौमइज़िन अक़रबु मिनहुमुल ईमानी यक़ूलून बिअफ़वाहिहिम मा लैसा फ़ी क़ुलूबिहिम वल्लाहु अअलमु बिमा यक्तुमून। मुनाफ़िकों का उज़र। जब अब्दुल्ला बिन उबई अपने 300 साथियों समेत वापस जाने लगे तो उसे मुसलमानों ने समझाया कि आज मुश्किल पड़ने पर छोड़ के जा रहे हो, अगर तुम लड़ना नहीं चाहते तो कम से कम दिफा करो। दिफा के यहाँ दो मतलब हो सकते हैं, एक ये कि मुसलमानों के लश्कर में शामिल रहो, वापस न जाओ ताकि मजबूरी तादाद से दुश्मन किसी हद तक मरगूब रहे, और दूसरा ये कि ये जाकर शहर मदीना का दिफा करो और मुसलमानों के घरों की हिफाजत करो। अब्दुल्ला बिन उबई ने मुसलमानों को जो जवाब दिया इसके भी दो मतलब है। एक ये कि मुझे लगता है कि मैंने आपको तर्जमा नहीं सुनाया, मैं पहले तर्जमा सुना दूं। जी, इसमें कहा गया कि जब इनसे कहा जाता है आओ अल्लाह की राह में जहाद करो या कम से कम शहर दिफा की करो, तो कहने लगे अगर हम लड़ना जानते तो जरूर तुम्हारी पैरवी करते। इस रोज ईमान की बनिस्बत कुफ्र के वो ज्यादा करीब थे और वो अपनी जुबानों से ऐसी बातें कहते थे जो इनके दिलों में नहीं थी, जबकि जो कुछ वो छुपाते थे अल्लाह उन्हें खूब जानता है। तो अब्दुल्ला बिन उबई ने मुसलमानों को जवाब दिया, इसके दो मतलब हैं। एक ये कि हम तो ये समझते हैं कि लड़ाई होगी ही नहीं, फिर तुम्हारे साथ रहने का फायदा, हमें वापस ही जाना चाहिए। ये जवाब तो इसलिए गलत है कि भला जो काफिर इतनी दूर दराज की मुसाफत तय करके लड़ने आए हैं उनके दिलों में बदर के इंतकाम की आग भी सुलग रही थी, वो भला लड़े बगैर कैसे वापस जा सकते थे। वो तो आई इस नियत थे कि मुसलमानों को कंजूमर निकाल के रख दें, फिर वो क्यों न लड़ते। तो दूसरा मतलब ये है कि हम तो फनूने जंग से वाकिफ ही नहीं, फिर तुम्हारे साथ कैसे जा सकते हैं। यह दरअसल तंजिया जवाब था कि जब हमारे मशवरे की कोई अहमियत नहीं है और हमारी जगह चंद पुरजोश नौजवानों के मशवरे को तरजीह दी गई है कि बाहर खुले मैदान में लड़ना है, तो फिर वही लोग तुम लोगों के साथ देंगे, हम कैसे दे सकते हैं। फनूने जंग को जानने वाले वो लोग हैं, हम नहीं हैं। यहाँ कहा गया उन मुनाफिकों के दिलों में ये बात थी कि मुसलमानों की इस थोड़ी सी बेसरो समानी की जमात की शिकस्त यकीनी है, फिर हम क्यों इनके साथ जलील हों और मारे जाएं। बल्कि इनकी असल खुशी इसी बात में थी कि मुसलमान तबाह और बर्बाद हो जाएं और हमें बगले बजाने का मौका मिले और अब्दुल्ला बिन अबी की खोई हुई रियासत फिर इससे वापस मिल जाए। तो यहाँ कहा गया कि ये सारे इनकी दिलों के जो छुपे हुए भेद थे वो अल्लाह ताला ने वाज़िया कर दिए। अल्लज़ीना क़ालू लिइख़वानिहिम वक़अदू लौ अताऊना मा क़तिलू कुल फदरऊ अन अनफुसिकुमुल मौत इन कुंतुम स्वादिकीन। इन्होंने क्या कहा, ये वो लोग जो खुद तो पीछे बैठे रहे अपने भाई बंदों से कहने लगे अगर तुम भी हमारा कहना मानते तो आज मारे ना जाते। आप इनसे कहिए कि अगर तुम अपनी इस बात में सच्चे हो तो अपने आप ही से मौत को टाल के रख दो। 168 हम क्यों इनके साथ जलीलो ख्वार हों। ठीक है, यानी उनके दिलों में तो इस तरह की बातें थी, बजाय उन्होंने ये जवाब दिया कि हम लड़ाई जानते तो जरूर तुम्हारे साथ देते, जबकि अल्लाह को सब कुछ मालूम है जो उन्होंने अपने दिलों में छुपा रखा है। यानी एक तो खुद जहाद में हिस्सा नहीं लिया, दूसरा इनके जो भाई जहाद में हिस्सा ले रहे थे उन्हें मुलामत शुरू कर दी कि तुम हमारी बात मान लेते तो आज हमारे भाई बंद मारे ना जाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कहिए कि अगर तुम मौत से बचना चाहते हो और बचते हो और बचने का तरीका आता है तो इस पर इतना यकीन है तो खुद तुम्हें मौत आएगी, इस वक्त ऐसा कोई तरीका इस्तेमाल कर लेना। ऐसी बातें दरअसल तकदीर पर एतराज के जुमन में आती है, लेकिन मुनाफिकीन में ईमान था ही कहाँ कि इनकी ऐसी बातों पे ताज्जुब किया जाए। अल्लाह ने बड़ा खूबसूरत इनका जवाब दिया 169 में, वला तहसिबन्नल्लज़ीना कुतिलू फी सबीलिल्लाह अमवाता बल अहयाउन इंदा रब्बिहिम यरज़ुकून
فارحین بما آتاہم اللہ من فضلہ، آیت نمبر 170، وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ اللَّهُ خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ۔ نیز جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید ہو گئے انہیں ہرگز مردہ نہ سمجھو، وہ تو زندہ ہیں جو اپنے پروردگار کے ہاں رزق پا رہی ہیں، جو کچھ اللہ کا ان پر فضل ہو رہا ہے اس سے وہ بہت خوش ہیں، اور ان لوگوں سے بھی خوش ہوتے ہیں جو ان کے پیچھے ہیں اور ابھی تک شہید ہو کر ان سے ملے نہیں، انہیں نہ کچھ خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ بڑی خوبصورت آیات ہیں۔ روح اور جسم کے اتصال کا نام زندگی اور انفصال کا نام موت ہے۔ قرآن میں دو بار کی زندگی اور 2 بار کی موت کا ذکر آیا ہے، اور ان کی ترتیب یہ ہے کہ موت یعنی انسان کی پیدائش سے پہلے کا وقت جسے عالم ارواح کہتے ہیں، زندگی یعنی پیدائش سے موت تک کا وقت، پھر موت یعنی مر جانا قیامت تک، حشر تک کا وقت، اور پھر زندگی یعنی حشر سے لے کر تا ابد لا منتہائی مدت کے لیے جنت یا خدا نخواستہ جہنم میں۔ دوسری قابل ذکر بات یہ ہے کہ موت کے عرصے میں بھی کلی موت واقعہ نہیں ہوتی، بلکہ زندگی کے کچھ نہ کچھ اثرات اس میں موجود ہوتے ہیں، جیسے عالم ارواح میں تمام پیدا ہونے والے انسانوں سے الست بربکم کا وعدہ لیا کیا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، اور جیسے عالم برزخ ہی میں مردے کو عذاب ثواب ہوتا ہے، اور ان ادوار کو موت کا دور اس لیے کہا جاتا ہے کہ ان میں زندگی کے اثرات خفیف اور موت کے اثرات نمایاں ہوتے ہیں۔ یہاں شہداء کی زندگی اور موت کے مراحل دیکھتے ہیں ہم۔ تیسری قابل ذکر بات یہ کہ ان مراحل میں شارٹ کٹ تو ہو سکتا ہے مگر ترتیب میں فرق نہیں آتا۔ جیسے ایک بچہ پیدا ہی ہوتے ہی مر جائے تو فوراً زندگی کے دوسرے عالم برزخ موت کے دور میں داخل ہو جاتا ہے، جیسے شہید مرتے ہی عالم برزخ کو پھلانگ کر فوراً جنت میں عالم عقبہ میں داخل ہو جاتے ہیں، جیسے کہ مندرجہ ذیل تینوں آیات میں مذکور ہے۔ اور چوتھی قابل ذکر بات یہ کہ ان مراحل میں رجعت ناممکن ہے، مثلا کوئی شخص پیدا ہو کر واپس عالم ارواح میں نہیں جا سکتا، اسی طرح عالم برزخ میں پہنچ چکا ہے وہ دنیا میں نہیں آ سکتا، شہید چونکہ فوراً عالم عقبہ جنت میں پہنچ جاتے ہیں، لہٰذا ان کا واپس عالم برزخ یا عالم دنیا میں آنا ناممکن ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی شہداء میں شامل کرے، اللہ ہمیں شہادت کی موت دے۔ سیدنا جابر رضی اللہ عنہ بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے میری ملاقات ہوئی اور انہوں نے مجھ سے پوچھا کیا بات ہے جابر، میں تمہیں شکستہ خاطر دیکھ رہا ہوں۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، میرے والد جنگ احد میں شہید ہو گئے اور قرض دار اور چھوٹے چھوٹے بچے چھوڑ گئے۔ آپ نے فرمایا کیا میں تمہیں یہ بشارت نہ دوں کہ اس کی اللہ سے کیسے ملاقات ہوئی؟ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ ضرور بتائیے۔ آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ کسی سے کلام نہیں کرتا مگر پردے کے پیچھے سے اللہ نے تمہارے باپ کو زندہ کیا، پھر اس سے بات کی اور پوچھا کچھ آرزو کرو جو میں تمہیں عطا کروں۔ تیرے باپ نے کہا اے میرے پروردگار مجھے دوبارہ زندگی دے تاکہ میں دوسری مرتبہ تیری راہ میں شہید ہو جاؤں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ بات پہلے سے طے ہو چکی کہ لوگ دوبارہ دنیا کی طرف نہیں لوٹیں گے۔ راوی کہتے ہیں یہ آیت اسی بارے میں نازل ہوئی۔ سیدنا عبداللہ رضی اللہ عنہ بن مسعود سے روایت ہے کہ ہم نے اس آیت کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ شہداء کی ارواحیں سبز پرندوں کی صورت میں ہوں گی، ان کے لیے عرش الہی میں کچھ قندیلیں لٹکی ہیں، یہ روحیں جنت میں جہاں چاہے سیر کرتی پھرتی ہیں، پھر ان قندیلوں میں واپس آ جاتی ہیں۔ ان کے پروردگار نے ان کی طرف دیکھا اور پوچھا کیا تمہیں کسی چیز کی خواہش ہے؟ تو انہوں نے کہا ہم کس چیز کی خواہش کریں، ہم جہاں جائے سیر کرتی پھرتی ہیں۔ پروردگار عالم نے ان سے 3 بار یہی سوال کیا، جب انہوں نے دیکھا کہ اب جواب دیے بغیر کوئی چارہ نہیں، کہا اے ہمارے پروردگار ہم چاہتے ہیں کہ ہماری روحیں واپس دنیا میں لوٹ جائیں تاکہ ہم تیری راہ میں پھر جہاد کیے جائیں، پھر شہید کیے جائیں۔ اور بڑی کثرت سے شہداء کے بارے میں آپ کو یہ حدیثیں مل جاتی ہیں۔ یستبشرون بنعمت من اللہ وفضل وان اللہ لا یضیع اجر المؤمنین۔ اس کے ساتھ ہی ریلیٹڈ تھی اس لیے میں نے 1671 کی بھی کا ترجمہ کر دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ان پر جو فضل اور انعام ہو رہا ہے اس سے وہ خوش ہیں اور اللہ تعالیٰ یقیناً مومنوں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 154 میں بھی فرمایا گیا کہ شہداء کو مردانہ کو قرآن کے شہداء کے متعلق ارشادات محض اعزازی نہیں بلکہ شہداء کی فضیلت ہی یہی ہے کہ وہ عالم دنیا سے رخصت ہوتے ہی فوراً جنت میں پہنچ جاتے ہیں۔ عالم برزخ یعنی موت والا تیسرا دور ان پر نہیں آتا۔ اللہ تعالی ہم سب کو شہادت کی موت سے نوازے،
اور شہادت ہی کی زندگی دے، دایان حق ہمیں بنائے، مجاہدہ کی زندگی ہمیں دے اور شہادت کی موت ہمیں نصیب کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔